अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 30 अगस्त 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। एक नई तवानाई अब आपकी ज़िंदगी में काम करने लगी है। आपको अचानक मालूम होगा कि ख़ानदान और कैरियर के मसाइल में तवाज़ुन रखना अब इंतहाई आसान हो गया है। आपकी तमाम तर हिचकिचाहटें ख़त्म हो जाएंगी और आपका काम बेमिसाल एतमाद के साथ सामने आएगा। आज ऐसा लगता है कि आप अपनी प्लान फिटनेस रूटीन से हट गए हैं, लेकिन परेशान होने की कोई बात नहीं। आप बहुत कम वक्त में अपनी दिलकशी को दोबारा हासिल कर पाएंगे। आपको अच्छी सेहत में रहने का एक इजाफी फ़ायदा है। अपनी चमक को बरकरार रखने के लिए बस इसी तरह पुरअज़्म रहें जैसे आप अभी हैं। इस वक्त अपने साथी से ताल्लुक़ रखने के लिए नरमी और देखभाल की ज़रूरत है। वो एक ऐसे मसले से निमट रहा है जो इसके लिए बहुत अहम है। आपको उसमें एतमाद पैदा करने की ज़रूरत है ताकि वो आप पर भरोसा करने का फ़ैसला करे। अपना मुकम्मल तावन देने के लिए तैयार रहें। इस बहरान से कामयाबी से गुजरना आप दोनों पर देरपा असर डालेगा। आप किसी काम को बहुत अच्छी तरह से करने में बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं। ये अब आपके आला अफसरान के इल्म में आएगा। ये आपके हाथों में इजाफी जिम्मेदारियाँ डालने का बायस बन सकता है और आपके करियर में काफ़ी तरक्की के दरवाजे भी खोल सकता है। आमदनी में भी इजाफा होने का इम्कान है। आपको अपने करियर के लिए तफसीलात पर अपनी लगन और तवज्जो बढ़ाने की ज़रूरत पड़ सकती है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सौर, आप पिछले कुछ दिनों से कुछ अहम मंसूबे बना रहे थे। आज आपको एहसास होना शुरू हो जाएगा कि आपने क्या क्या किया है और आप पर खौफनाक असर भी पड़ सकता है, लेकिन वापस जाना अब कोई ऑप्शन नहीं है। आपको एतमाद के साथ अगले कदम उठाने होंगे और आप जल्द ही देखेंगे कि अगरचे ये काम आपके ख्याल से कहीं ज़्यादा मुश्किल निकला है, लेकिन ये किसी भी तरह से नामुमकिन नहीं है। आजकल छोटी मोटी बीमारियां अरूज पर हैं। आपको हल्की सर्दी या सर दर्द महसूस हो सकता है, लिहाजा आज काफ़ी आराम करें। आप जल्दी तंदुरुस्त महसूस करेंगे। आपका दिमाग अब आज़ाद है और आप किसी को तलाश करने के लिए तैयार हैं। गैर यकीनी सूरत हाल के वाक़फ़ एहसास को खुद को छूने ना दें और अपनी बैकबोन को मजबूत करें। मोहब्बत के सरसब्ज़ बाहों में नरमी से चलें। आपने मसला पैदा नहीं किया, लेकिन आज खुद को इसमें घिरा हुआ पा सकते हैं। काम पर आज अपना गुस्सा खो सकते हैं, लेकिन आप अपना सुकून बरकरार रखें और एक के बाद एक इश्यू से निपटें। हो सकता है कि आपको ज़्यादा देर तक काम पर रहना पड़े। शाम तक इन तमाम वादों को मनसूख कर दें कि जिनकी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही। परेशानी कम करने पर तवज्जो दें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा, आज का दिन आपके लिए बहुत साजगार है। आपकी खुशनुमा शख्सियत दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करेगी। आज आप जिस चीज़ में भी हाथ डालेंगे इसके कामयाब होने का ज़्यादा इम्कान है। आप काफ़ी मकबूल हैं। आप बाअखलाक और शाइस्ता हैं और इन खूबियों ने आज आपको इस मकाम पर लाया है। अना को अपने रास्ते में आने की इजाज़त दिए बगैर बस इसी तरह सफ़र को जारी रखें। आज आपको काबू से बाहर महसूस हो सकता है, क्योंकि आपका गुस्सा किसी ऐसे शख्स के गलत बर्ताव की वजह से बढ़ जाएगा जो आमतौर पर काम में मुदाखलत कर रहा हो। इसलिए आराम करने की कोशिश करें और इस बदतमीज शख्स से बचें। आपको किसी के दिल तक मुस्तकिल रसाई हासिल हो सकती है। आपके मामले में एक नई शुरुआत होगी। आप आज़ाद ज़हन होंगे और मोहब्बत और हमदर्दी के हकीकी अनासर तलाश करेंगे। माजी के तल्ख़ तजुर्बात को खुद पर असरअंदाज ना होने दें। ताहम अगर आप खौफज़दा हैं तो नरमी से चलें। मुलाजमत का एक नादर मौका आज आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाला है। ये ख्याल आपको कुछ खतरनाक लग सकता है, लेकिन अगर आप इस पर अमल करते हैं तो आप अपने करियर को एक नया मोड़ दे सकते हैं। खतरा मोल लेने और महफूज और तंग रास्ते पर कायम रहने की बजाय अपनी ज़िंदगी के साथ जो कुछ आप वाकई करना चाहते हैं इसके पीछे जाने का सही वक्त है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्ज सरतान, आपको बहुत अफरा तफरी और उलझन नजर आएगी।
لیکن یہ صرف پیکیجنگ ہے۔ جیسے جیسے بادل چھٹیں گے آپ اس کی وجہ دیکھ پائیں گے۔ آپ کو بہت کچھ پیش کیا جائے گا کہ شروع میں آپ کو برا معلوم ہو سکتا ہے۔ اپنا وقت نکالیں اور رجحانات کی پیروی کریں۔ آپ کو ایک بہت بڑا امکان نظر آئے گا۔ تبدیلی اس وقت ناگزیر ہے اور یہ آپ کے مستقبل کو روشن کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ بہتر صحت کے حصول کے لیے آپ اپنے طرز زندگی اور کھانے کی عادات میں تبدیلیوں کا بغور جائزہ لے سکتے ہیں۔ کچھ تازہ ہوا میں سانس لینے کے لیے صبح اور شام چہل قدمی کے لیے ضرور جائیں۔ آج آپ دوسروں کی بات سننے کے لیے تیار ہیں اور آپ کو کوئی ایسا شخص مل سکتا ہے جو زندگی اور محبت کے بارے میں لامتناہی بات کرتا ہو۔ آپ کی قسمت اچھی ہے، یہ شخص آپ کو زندگی بھر کے لیے ایک بہترین رشتے سے نواز سکتا ہے۔ آپ کو کام پر پچھلے کچھ دنوں سے مخالف سمتوں میں کھینچا جا رہا ہے اور آپ کو فیصلہ کن کارروائی کرنا مشکل محسوس ہو رہا ہے۔ تاہم آج آپ کی بصارت کی غیر معمولی وضاحت کا تجربہ ہوگا اور آپ اپنے کام کی جگہ پر مسائل کے بارے میں واضح اور مناسب فیصلہ لینے کے قابل ہو جائیں گے۔ آپ کو کسی کی طرف سے کیریئر کا اچھا مشورہ ملنے کا بھی امکان ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آج چیزیں تیزی سے ہوں گی اور آپ کو غیر متوقع ایڈجسٹمنٹ کرنے کی صلاحیت کی ضرورت ہے۔ آپ کو مختلف سمتوں میں کھینچا جائے گا لیکن آپ کی پازیٹیوٹی آپ کی طاقت بن سکتی ہے۔ آپ اصل اور نئے منصوبوں کے ساتھ سامنے آئیں گے جو طویل مدت میں کارآمد ثابت ہوں گے۔ اپنے پلان میں اپنے پیاروں کو شامل کریں۔ آج آپ کسی اہم شخص سے بھی مل سکتے ہیں۔ آپ کو اضافی خیال رکھنا ہوگا کیونکہ آپ کو تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے۔ یہ آپ کے جسم کی بجائے آپ کے دماغ کی حالت ہے۔ مراقبہ اور دیگر دماغی جسمانی نظم و ضبط آپ کو ہلکا اور بہتر محسوس کرنے میں مدد دے گا۔ آج کا دن نئے روابط کا دن ہے۔ آپ کو آج ہی پہنچنا چاہیے۔ نئی دوستی، شراکت داری یا یہاں تک کہ معاملات آج کارڈز پر ہیں۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں کے چکر میں رہیں گے جو آپ کو نئے ممکنہ دوستوں یا شراکت داروں کے ساتھ رابطے میں لائے گا۔ لیکن خیال رکھیں کہ جب آپ نئے رشتوں کو آگے بڑھاتے ہیں تو اپنے قریبی لوگوں کو نظر انداز نہ کریں۔ کام پر آج آپ کی توجہ بھٹک سکتی ہے۔ اگرچہ کام کا ڈھیر لگا ہوا ہے، آپ شاید غیر پیداواری سرگرمیوں میں ملوث ہوں گے، لیکن اس سے بھی آپ کو آرام کرنے میں مدد نہیں ملے گی کیونکہ بیداری اور پریشانی کہ آپ نے اپنے کام مکمل نہیں کیے ہمیشہ آپ کے دماغ میں رہے گا اور آپ کا بیک لاگ جمع ہونے کا امکان ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا، طویل عرصے کے بعد آج آپ کو سکون محسوس ہوگا۔ ایک اہم خبر آپ کا دن بنا دے گی۔ والدین اپنے بیٹے یا بیٹی کے لیے مناسب میچ تلاش کر پائیں گے۔ ایک زیر التوا عدالتی مقدمہ آپ کے حق میں حل ہو سکتا ہے۔ کیریئر میں آج تھوڑی سی کوشش کل کو بھرپور فائدہ دے گی۔ آج ایسا لگتا ہے کہ زندگی دوبارہ پٹری پر آ رہی ہے۔ اپنے خاندان کے ساتھ اس مدت کا لطف اٹھائیں۔ آپ کو آج توانائی اور زندگی سے بھرپور ہیں۔ آپ کو مطلوبہ معلومات بھی ملیں گی جس کی آپ کو اپنے فٹ رہنے کے لیے ضرورت تھی۔ محبت، رشتہ اور خاندان اب آپ کی توجہ مبذول کریں گے۔ آج آپ اپنے بچوں کے ساتھ کچھ معیاری وقت گزارنے جا رہے ہیں۔ آپ کو یاد دلایا جائے گا کہ آپ کی زندگی میں سب سے اہم چیزیں کیا ہیں اور اس سے آپ کو ایک ایسے فیصلے کو حتمی شکل دینے میں مدد ملے گی جو آپ کو کافی عرصے سے پریشان کر رہا تھا۔ آپ کے خاندان کے ساتھ معیاری وقت آپ کے دماغ میں جمع ہونے والے تناؤ کو دور کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ کام کے محاذ پر افسردگی اور مشکلات ہو سکتی ہیں، تاہم اگر آپ پچھلے تجربات سے سیکھنے میں کامیاب ہو گئے تھے تو آپ ان سے کافی آسانی سے نمٹ سکیں گے۔ ماضی کے بارے میں اپنے علم سے اخذ کرنا ضروری ہے۔ اس علم کا بروقت استعمال آپ کے کیریئر کو اس پوزیشن پر بہت آگے لے جا سکتا ہے۔ اس کے مؤثر ہونے کے لیے آپ کو فوری فیصلے لینے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیبرا یعنی برج میزان، دن کا آغاز ایک مثبت نوٹ سے ہوگا۔ ستارے آپ کے حق میں ہیں، خاص طور پر پہلے ہاف کے دوران۔ اپنی تمام آفیشیل سرگرمیوں کو دوپہر سے پہلے طے کرنے کی کوشش کریں۔
کیونکہ آپ کو کامیابی کے زیادہ امکانات ہوں گے۔ بہتر ہے کہ شام کو فری رکھیں یا ہلکی آرام دہ سرگرمیوں میں شامل ہوں۔ آج کوئی غیر متوقع طور پر آپ سے ملنے بھی آ سکتا ہے۔ صحت کے لحاظ سے آپ کو ایک اضافی محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ دوسری صورت میں یہ ایک غیر معمولی دن ہونے والا ہے۔ یہ آپ کے طرز زندگی میں کچھ دیرینہ ضروری تبدیلیاں متعارف کرانے کا بھی اچھا وقت ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے محبوب کی کامیابیوں کے اعزاز میں آج ایک پارٹی کی میزبانی کرنے کے بارے میں بہت پرجوش ہیں، لیکن بدقسمتی سے یہ ایک باقاعدہ اجتماع بن سکتا ہے۔ آپ کے پسندیدہ مہمان بھی نہیں پہنچ سکیں گے، پھر بھی آپ کا ساتھی اس کی دیکھ بھال اور فکر کی وجہ سے متوجہ ہوگا جو آپ ان کے لیے رکھتے ہیں، اور یہی آپ کا اصل کارنامہ ہے۔ پبلک سیکٹر میں کام کرنے والوں کے لیے یہ کامیابی اور ترقی کے بڑے مواقع لانے والا دن ہے۔ اگر آپ نے پبلک سیکٹر میں نوکری کے لیے درخواست دی تھی تو آج آپ کو کوئی مثبت خبر ملنے کا امکان ہے۔ اگر آپ اپنی موجودہ ملازمت کے امکانات سے مطمئن نہیں ہیں تو یہ ایک مختلف نوکری تلاش کرنے کا بھی اچھا وقت ہو سکتا ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، کوئی نفسیاتی حقیقت ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کو کافی تکلیف ہو رہی ہے۔ آپ نے ماضی کے برے واقعات کی یاد تازہ کر دی ہو۔ جائیں اور اپنے خدشات کسی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ شیئر کریں اور دن آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ آپ کو زندگی میں مضبوط بنانے کے لیے یہ صرف کچھ مظاہرے ہیں۔ کوئی آپ پر یہ تاثر دے سکتا ہے کہ آپ کی غذائی عادات اور طرز زندگی آپ کی صحت کو کس طرح متاثر کر رہی ہیں، اور امکان ہے کہ آپ صورتحال کو درست کرنے کے لیے فیصلہ کن قدم اٹھائیں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے تعلقات سے ایک قدم پیچھے ہٹیں اور بڑی تصویر پر ایک نظر ڈالیں۔ آپ نفاست پسندی میں بہت زیادہ الجھ گئے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ آپ واقعی اپنے رشتوں سے کیا چاہتے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ بے ترتیبی کو دور کریں اور رشتوں کو اپنی اہلیت کی بنیاد پر پرکھیں اور محتاط فیصلے کریں۔ آج آپ کیا سارائیوں کے موڈ میں بھی ہیں، پھر بھی آپ کی توجہ مرکوز رہنے کی صلاحیت کافی مضبوط ہوگی۔ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ کام مکمل کرنے کے لیے آپ کو اپنے دفتر کی میز یا گھر پر کام کے اسٹیشن پر رہنا چاہیے۔ تاہم گھر پر کام کرنے سے زیادہ وقت، توانائی اور پیسے کی بچت ہوگی۔ کچھ آرڈر کریں یا کچھ آن لائن ونڈو شاپنگ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، آپ کو زندگی میں نئی چیزوں کے بارے میں اچھی پہچان ہوئی ہے۔ بس اپنے راستے میں آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہیں۔ آپ سے جو بھی سوال کیا جا رہا ہے اس کی وضاحت کے لیے تیار رہیں۔ آپ کی کوششیں طویل عرصے تک جاری رہیں گی اور بہتر ترقی کے لیے ایک مضبوط بنیاد رکھیں گی۔ ان سب کے درمیان اپنے آپ کو دوبارہ جینا اور لاڈ کرنا مت بھولیں۔ اب صحت کے کسی بھی مسئلے کو نظر انداز نہ کریں، یہاں تک کہ چھوٹے سے چھوٹے مسائل کی بھی باریک بینی سے تحقیق کی جانی چاہیے۔ آپ آج اپنے تعلقات میں زیادہ منطقی اور سوالیہ نشان بننے کے پابند ہیں۔ صحیح شخص کے ساتھ عقلی برتاؤ ایک بڑا موڑ ثابت ہو سکتا ہے، اور وہ دن ایک ناکامی کا لگ سکتا ہے جو بصورت دیگر بہت اچھا ہوگا۔ اپنے اندر اور اپنے ساتھی میں انڈرسٹینڈنگ کو دریافت کریں۔ آپ نے اپنے کام میں تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن آج آپ کو ملکیت میں اضافہ محسوس ہوگا۔ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ چیزیں اپنی رفتار سے آگے بڑھیں گی اور اس مقام پر مزید حاصل کرنے کی کوششیں بالآخر خود کو شکست دینے والی ہوں گی۔ آپ نے صبر کیا اور طے شدہ راستے پر جمے رہے۔ آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا اور اسی راستے پر چلتے رہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، اس چیز پر زیادہ سوال نہ کریں کہ چیزیں غیر متوقع طور پر کیوں ہوئیں یا تاخیر کا شکار کیوں ہو رہی ہیں۔ یہ آپ کی بھلائی کے لیے ہو سکتا ہے جس کا فائدہ آپ شاید نہیں دیکھ سکتے۔ اپنے اندر موجود بہترین کو سامنے لانے کے لیے کچھ نیا تجربہ کریں۔ اس سے آپ کو اپنی سیم روٹین سے بھی وقفہ ملے گا۔ ایک طویل عرصے سے آپ اپنی اندرونی آواز کو نظر انداز کر رہے ہیں۔
जो आपको सेहतमंद जिंदगी की दौड़ में दाखिल होने की तरगीब दे रही है। लेकिन आज आप अपने वजदान का एहतराम करेंगे। पिछले कुछ दिनों से आप अपने कैरियर और मुलाजमत के मसाइल में मसरूफ़ हैं। आपने इस मुद्दत के दौरान अपने ख़ानदानी और रोमानवी ताल्लुकात को नज़रअंदाज किया है, लिहाजा वक्त आ गया है कि आपकी ज़िंदगी के इन पहलुओं से आपसे ज़्यादा वक्त मांगने लगेंगे। अब आपको इन मसाइल पर तवज्जो देनी चाहिए, वरना मुस्तकबिल में मज़ीद मसाइल पैदा हो सकते हैं। आपकी अना आज पूरी तरह मुतमईन हो जाएगी जब आपको आपकी क़यादत और तंजीम में काबिल कदर शराकत का सिला मिलेगा। आप पर्दे के पीछे अच्छी तरह से काम नहीं कर सकते, लिहाजा आपको अपनी सलाहियतों को ज़ाहिर करना चाहिए जब आप मुख्तलिफ मसाइल पर काम कर रहे हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यानी बुर्जे दिल्लो, किस्मत पिछले कुछ दिनों से आपके माली मामलात पर मुस्कुरा रही है और इसी हिसाब से आपके अखराजात में इजाफा हुआ है। अब वक्त आ गया है कि ज़्यादा अखराजात को रोका जाए। आपको अब अपने खर्चों को कम करने की ज़रूरत है। आपके ख़ानदान या आपके किसी करीबी शख्स के सिलसिले में कुछ ऐसा हो सकता है जो आप में बेचैनी का एहसास पैदा कर दे, लेकिन कुछ अच्छी खबरों के लिए भी तैयारी करें, ख़ास तौर पर अपने घर के बारे में। रिहाइश में तब्दीली के नतीजे में कई नए मौके भी मिल सकते हैं। आज ज़रूरी है कि आप अपनी अना को एक तरफ रखें अगर आप एक बहुत ही उम्मीद अफजा रिश्ता कायम करना चाहते हैं। आपकी अपनी तंग नज़री और अना की वजह से आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में मसाइल पैदा हो रहे हैं। बर वक्त मुदाखलत ज़रूरी है अगर आप नहीं चाहते कि ये तवील मुद्दती झगड़े में बदल जाए। हाथ में मौजूद मामले को इस नुक्ते नज़र से देखने की कोशिश करें जो आपके अपने नुक्ते नज़र से मुख्तलिफ हो। आप ज़ाती और पेशेवराना ज़िंदगी दोनों में बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियों से लदे हुए हैं, लिहाजा आपको अपने वक्त को बहुत अच्छी तरह से मुनज़्ज़म करना होगा। ताहम अगर आप इनसे मदद तलब करते हैं तो आपके कुलीग्स आपको मुयस्सर कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा मत पूछें, वरना वो आपको एक पॉइंट से आगे ना कहने पर मजबूर हो जाएंगे। आपके पास मुस्तकबिल के मंसूबे बनाने के लिए मतलूबा तवानाई मौजूद है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यानी बुर्जे होत, वाक़यात ने अपने आप को इस तरह से तरतीब दिया है कि आज आपके एतमाद को काफ़ी हद तक शिकस्त हो सकती है। आज किसी भी काम को खुशी और इत्मीनान के साथ अंजाम देना मुश्किल होगा। आप किसी ऐसे शख्स से भी राब्ता कर सकते हैं जिसकी मनफी तबसरे आपके अंदर मायूसी के एहसास को जन्म देंगे, लेकिन याद रखें कि ये सिर्फ एक आर्जी मरला है और जल्द ही आपको अपना एतमाद वापस मिल जाएगा। अब वक्त आ गया है कि आपको एहसास हो कि आपकी सेहत आपके असासों में से एक है और उसे भी तरजीह देने की ज़रूरत है। आपका शहाना तर्ज़ ज़िंदगी बहुत से लोगों को आपकी तरफ खींचता है, लेकिन ये सब सिर्फ टेम्परेरी हैं और आपसे मोहब्बत का झूठा बहाना कर सकते हैं। ऐसी सूरत हाल में सिर्फ इस चीज़ पर तवज्जो मरकूज़ करें कि आप अकेले नहीं हैं। ये तो सिर्फ शुरुआत है, आपके पास बहुत सारे मोहब्बत करने वाले आएंगे। आज आप इस मोहब्बत और खुशी को दोबारा दरियाफ्त करने जा रहे हैं जो आपने अपने काम में महसूस की थी। गुज़श्ता चंद हफ्तों से बैरूनी दबाव मुसलसल आपको इस खुशी से महरूम कर रहा था, लेकिन आज एक वाक़या आपको ये याद करने में मदद देगा कि आपने इस कैरियर का इंतखाब क्यों किया था और ये आपके लिए कितना मौजू है। ये आपके काम की जगह पर रवैये में तब्दीली मुतारफ़ कराने का भी एक बेहतरीन दिन है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।